بلال کاظمی صاحب دی مقتلے مرنے سے بچارا ماشاءاللہ پورا ملک تقریباً بابا جی دے کول حاضری زاکرین دی خاص کر کے پورا ملک اکٹھا ہے. ہر پھول دی اپنی خوشبو ہے. سارے اے تھوڑا جا اینگل سارے تو ہٹ کے اے الحمدللہ اے میرے حصے چ مرشدادی نے رکھے کہ ان کا جڑا لباس میں آپ بنایا حساب کتاب بلال کاظمی صاحب کی نظم ہے تو اگے میں آپ ہی ہوں. مطلے عصر میں مرنے سے بچارا مرنے سے بچا رکھا ہے خون کے ماتم نے میرا خون بڑھا رکھا ہے مقتلِ زندگی کرے تیری بھی بادہ بے شکا بھی پیچھے نل جانی ہے. مقتل عصر میں مرنے سے بچا رکھا ہے جیو خون کے ماتم نے میرا خون بڑھا رکھا ہے بوکھلا ہٹ نے جو فتووں کی فراوان بکھلاہٹ میں جو فتووں کی فراوانی ہے ہوش مفتی کا محرم نے اڑا رکھا ہے مقتلِ حاضری ضروری ہے حاضری ہو گئی چار پانچ شیر ہے تو نہیں ایک سیدھا اور بھی پڑھاں گا پھر حاضری مکمل ہوئے گی. بسم اللہ کراں. ہاں جی او میں کلا ہی آیا ہوں. بکھلاہٹ میں جو فتووں کی فراوانی ہے ہوش مفتی کا محرم نے اڑا رکھا ہے. بابا جی میں بڑا گھٹ پڑھیا پہلے شیر چلو آج پڑھنا. ختم ہو ہی نہیں سکتی کبھی اردو کی مٹھاس ختم ہو ہی نہیں سکتی کبھی
نظر اللہ نیاز حسین ختم ہو ہی نہیں سکتی کبھی اردو کی مٹھاس، پیاس کے ذکر میں کوثر کا مزہ رکھا ہے. لو مولا دی قسم، ویسے میں آج تک نہیں آکھیا کہ آئندہ سال تک شعر یاد رہے گا. بسم اللہ، آج تک نہیں آگے، آئندہ سال یا چھ مہینے یا ترے مہینے، آج شام تک دا وعدہ کر دوں، اتنا ہی کافی ہے. چھ مہینے سال پورا یاد رکھ، بندے باہر نکلتے بھول جاندے. ترے مہینے نہیں، چھ مہینے نہیں، شام تک دا وعدہ کر دوں. شیر دا نشہ بٹھایو ذرا، آزادار بہ جا کسی دے گٹیاں بہ جا. کیا بات سونا نا، جڑا نارا نہ لاوے نو نارے والا رنگ لا، کیا بات. آزادار ملانگے جی آکھے بھی اونو نارے والا مارے متا پوری ہو جائے. آزادار سلامت رہو وسدے رہو. میں کیا آج شام تک دا وعدہ، اور میری ذاتی حسرت ہے کدی بلال کاظمی صاحب نے ملاقات ہوئے میں پیرا تے ہاتھ ضرور رکھنے سید زادے دے اے شعر واسطے. بابا جی جڑا شعر لکھیا ہے، اکثر ممبر دے تے علم ہوندا نا، علم علم نو مد نظر رکھ دیو، منظر کشی کیتی ہے. کاظمی صاحب نے لکھیا ہے، ایک اشارہ ہے یہ ممبر پہ علم غار کرو. کیڑا ایک اشارہ ہے یہ منبر پہ علم غار کرو، جیسے حیدر کو پیغمبر نے اٹھا رکھا ہے. مطلے آباد رہو وسد رہو. جس طرح بابا جی نے پھوڑی بچھائی ہے نا، ہر آزادار کی حسرت بیان کیتی ہے کاظمی صاحب نے، کہ جڑا بھی پھوڑی بچھاندا ہے ان کی ایک حسرت ہے. وہ حسرت کیڑی ہے کہ آسمانوں کو بچھا دو میرے گھر میں یا رب. حسرت آزادار، آسمانوں کو بچھا دو میرے گھر میں یا رب، شاہ معراج کی بیٹی کو بلا رکھا ہے. مطلے سلامت رہو وسد رہو. بابا جی نام ہے بلال کاظمی، بلال ایتھے شعر وچ مولا دے مدہ خان زومن استعمال ہے، بلال دا استعمال ویکھنا کہ انہاں لکھیا ہے کہ یہ اذان تو نمازی کو جگاتی ہے بلال، یہ اذان امام
امام حسین بادشاہ نوکریاں قبول و منظور فرماون. اچھا جی، یہ جا شروع کیا چاچے زہر، تمہیں پتا سادہ تو ہے ہی نہیں. مہربانی دے نال ہی میں سلسلہ طے کرنا، ساری رات دا جاگیا. او ہے اللہ سیدا لاؤ، شاباش.
بابا جی شیر شاہ ملتان والے انہوں کا تھوڑا جہا انداز مشن مل کر کے مکس کر کے تھوڑا کوشش کردا بس حکم کیتا دے جی شامل محترم